بسم اللہ الرحمن الرحیم، خدا کا شکر بلایا وہاں خدا نے مجھے، خدا کا شکر بلایا وہاں خدا نے مجھے، پیام حاضری آ کر دیا صبا نے مجھے، نہیں ہے ڈر مجھے کوئی بھی روز محشر کا، نہیں ہے ڈر مجھے کوئی بھی روز محشر کا، ہے دی نوید شفاعت کی مصطفیٰ نے مجھے، ہے لے گئی مجھے ایک ایک باب سیرت پر، ہے لے گئی مجھے ایک ایک باب سیرت پر، سجائے کیسے حسین زاویے ثنا نے مجھے، یہ جان نام نبی پر نثار کر دینا، یہ جان نام نبی پر نثار کر دینا، یہی سبق ہے سکھایا میری وفا نے مجھے، درود پڑھتے ہوئے میں نے آنکھ جب کھولی، درود پڑھتے ہوئے میں نے آنکھ جب کھولی، سنائے باد صبا نے ثنا ترا نے مجھے، ہر ایک لمحے میں نعت حضور پڑھتا ہوں، ہر ایک لمحے میں نعت حضور پڑھتا ہوں، خدا نے بخشے ثنا کے ہیں کیا بہانے مجھے، خدا نے بخشے ثنا کے ہیں کیا بہانے مجھے، جھکانا سر نہیں جابر کے سامنے اے ریاض، جھکانا سر نہیں جابر کے سامنے اے ریاض، دیا ہے درس انا شاہ کربلا نے مجھے، خدا کا شکر بلایا وہاں خدا نے مجھے، پیام حاضری آ کر دیا صبح نے مجھے۔